خود ادم چوک اور پیٹری میں بھی تعلیم سے لاپرواہی برتنے لگے۔ ان کے وجہ سے میرے والد سے زیادہ میرا والدہ نے اس کا نوٹس لیا، کبھی سختی سے کبھی نرمی سے سمجھا دی کہ بیٹا علم نور ہے، علم روشنی ہے، جہالت ظلمت ہے، تاریخی ہے، تاریخی میں رہنے والا کبھی اونچی اڑان نہیں بھر سکتا، کبھی اونچا منصب حاصل نہیں کر سکتا۔ ایک دن انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر بڑی سبکت سے کہا کہ میرے لگتے جگر دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے، سونا بھٹی میں تب کر فولاد بنتا ہے، میرا آگ میں پگھل کر فولاد بنتا ہے، سونا بھٹی میں تب کر کندر ہوتا ہے۔ انسان تعلیم سے چمکتا ہے، علم سے نکھرتا ہے، اور اللہ نے انسان میں بڑی صلاحیت رکھی ہے، اور علم سے گہرائی اور پاریدگی اور نکھار پیدا ہوتا ہے۔ ایک دن انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر بڑی سبقت سے کہا کہ میرے لگتے جگر غلبت کے بس سے، قلب کے بس سے آدمی نجات پا سکتا ہے، لیکن جہالت کے غصے سے کبھی چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتا۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ میرے بچے، تیرے ماتھے پر جہالت کے کلنگ کے بجائے تیرے سر پر دستار فضیلت اور علم کی زریدات دیکھنی چاہتے ہوں، اس لیے تو بات مان اور آج ہی مدرسہ کی راہ لے۔ منتصر ماں کی یہ بات میرے دل پر نقش ہو گئی، ماں کی ان قیمتی باتوں کو مسئلہ راہ بنا کر پھر میں نے اپنے تعلیمی سفر کا آغاز کیا، پھر اپنے عزم محکم ارجاد مسلسل کے کہنے پر علم کے راہ پر آگے بڑھتا رہا، اور آج اسی علم کی وجہ سے میرے پاس عزت، دولت، شہرت، منصب سب کچھ ہے، ورنہ آج میں بھی بدھو بھیا کی طرح کپڑے کا گٹری لے کر ادھر ادھر پھرتا، واقعی جہالت کا بوجھ لے کر جس سے انسان کبھی چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتا، کبھی نجات حاصل نہیں کر سکتا۔ اور دیکھو بدھو بھیا پھر آ گئے۔ اگر آ ہی گئے تو ان کی زندگی کیسے گزری، اور یہ پوچھ لیتے ہیں تو آپ بدھو بھیا بتائیے کہ آپ کی زندگی کیسی گزری، یہ مجمع جاننا چاہتے ہیں۔ پوچھو جب تو سنیں کیسے بشر ہوتی ہے، رات کھائے رات کی صدقے کی شہر ہوتی ہے، شیر تو آوت نہیں ہے یہ کیسے پتا آ گئی گواہ، گھر بھوک تماشا دیکھ بس یہ سمجھ ہمر زندگی، بچپن میں مائی باپ کا دلار اور کچھ اپن اللہ پرواہی سے ہم ایک دم کوری کے تین بل کے آنے کے کوا ہو ہی گئے، پڑھے کھاتی تو روز ٹائم پر نکت رہے مگر پورنیہ کے کھیتوا میں بس تو آ پھینک کے موبائلوا میں لگ جائے رہے، پھر چھٹی کے ٹائم گھر پہنچ جائے رہے، مائی باپ سمجھن کی پڑھ کیا ہوا ہے، بس یہ کل تین پانچ تین دن بیت گوا جوانی آ گئی، اور تو جانتے ہی ایسا ماں بابو جوانی دیوانی ہو دی، مائیں دیکھی کہ ڈھنگ سے پڑھ نہیں ہے، شادی کری دین دنیا جانی شادی کے بعد کا ہوتا، بھول گئے کھیل کود، بھول گئے چھکری، بھول گئے کھیل کود، بھول گئے چھکری، تین چیز یاد رہے نون تل لکڑی، اب تو جوانیاں ختم ہونے کے کگار پر ہے لیکن الحمدللہ کئی بچن کے باپ ہو ہی گئے، اور مائیں باپ تو بہت پہلے دنیا سے سدھار گئی اور کمریا بھی جھک گئی، اور اجدا حالت ترکن چراوت کے کا کھوجا تو واہ ہو، اب اس سے کا کہیں، بس اتنا جواب دیں کہ شباب ہاتھ سے جاتا رہا پتا نہ چلا، شباب ہاتھ سے جاتا رہا پتا نہ چلا، اسی کو ڈھونڈ رہا ہوں کمر جھکائے ہوئے، اب تو ہم کونوں لائق نہ رہے، لڑکپن کھیل میں کھویا، اجوانی نیند میں سویا، اب بڑھاپا دیکھ کے رویا، اب تو بس یہ پورا گواہ ہے کہ افسوس کے سوا کچھ ہاتھ نہیں لگا، پیٹ کا آگ بجھاوے کے خاطر در در کی ٹھوکر کھائے کے پڑی، اب لوگوں سے ہاتھ جوڑ بنتی کر کی خود بھوکے رہی ٹھیک، لیکن لڑکن کے ضرور پڑھائی لکھا کے آدمی بنائی، نہیں تو دھرتی کے بوجھ ہو جائیے جنہیں کبھی معاف نہیں کریے، رات بے لطف پرہیز کی سالن کی طرح ہے، دن بھکاری کٹورے کی طرح خالی ہے۔ اسامہ بھائی آج میں بھی گھریلو ملازم بن کر جہالت کا بوجھ ڈھو رہا ہوں، لیکن میں عہد کرتا ہوں کہ پیٹ کاٹ کر پھر بھر روٹی نہ کھا کر میں اپنے بچوں کو ضرور پڑھاؤں گا اور اعلیٰ تعلیم دلاؤں گا، تاکہ ان کے سر پر بدھو بھیا کی طرح جہالت کا بوجھ نہ ہو بلکہ آپ کی طرح علم کا زرعی تاج ہو۔ ماشاءاللہ آپ کا خیال بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی عمدہ ہے، اللہ آپ کے بچے کو عالم با عمل بنائے۔ منتصر وقت کافی ہو گیا، سسرال میں انتظار ہو رہا ہوگا، یہ اٹیچی پکڑو، دھیرے سے آگے چلو، ہم آ رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔